मैं आपसे पहले भी कह चुकी हूँ कि मैं एक बेहकीकत सी लड़की हूँ और इस सिलसिले में कसूर मेरा नहीं है। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। काफी देर तक खामोश रहने के बाद बिल आखिर मैंने कहा, मिस वेल्सिया, अब आप मुझे ये बताइए कि हमारा आइंदा कदम क्या होना चाहिए। मेरा ख्याल है मिस्टर मार्टिन हूप की लाश हम लोग देख चुके हैं। इसके बाद हमारा यहाँ रुकना हमाकत के अलावा और कुछ नहीं है। हमें वापस चलना चाहिए। जी, मैंने गहरी सांस लेकर कहा। फिर मैंने किसी नए ख्याल के तहत मिस्टर मार्टिन हूप के सामान की तलाशी लेने का फैसला किया। हो सकता है इनके सामान में कोई ऐसी चीज दस्तयाब हो जाए जो मेरे लिए कारआमद हो और आइंदा के रास्ते मुंतखब करने में मदद दे, वरना दूसरी सूरत में यही मुनासिब था कि मैं सैली टूप पहुंचने के बाद वापसी का फैसला कर लूं और बगैर किसी इत्तला के अपने वतन वापस पहुंच जाऊं। शहबाज अहमद साहिब से खरी खरी बातें करूं और उनसे कहूं कि आइंदा मैं किसी ऐसे मिशन पर काम करने के लिए कभी तैयार नहीं होगा जिसके बारे में मुझे मुकम्मल तफसीलात ना बता दी गई हों। बहरहाल मैं सामान की तलाशी लेता रहा। कागज नाम की कोई चीज मुझे वहाँ नहीं मिली थी। खाने पीने की अशिया थी और बस जरूरियात जिंदगी का दूसरा सामान। अलबत्ता एक इंतहाई ताकतवर ट्रांसमीटर जरूर मिला था, लेकिन हैरानकुन बात यह थी कि ट्रांसमीटर टूटा फूटा हुआ था। पता नहीं जिन लोगों ने मिस्टर मार्टिन हूप को कत्ल किया था उन्होंने ये कार्रवाई की थी या ये ट्रांसमीटर पहले ही टूट गया था। मिस्टर मार्टिन हूप यहाँ क्या कर रहे थे और इस वीराने में उनके कयाम का मकसद क्या था, ये भी एक काबिल गौर बात थी। अभी हम इन्हीं मामलात में उलझे हुए थे कि दफतन मेरे हसास कानों ने किसी गाड़ी के इंजन की आवाज सुनी और मैं बुरी तरह उछल पड़ा। वेल्सिया के फरिश्तों को भी इसका अंदाजा नहीं हो सका था। अलबत्ता वो मुझे चौंकते हुए देख चुकी थी। उसने सरसराती हुई आवाज में कहा, क्यों, क्या बात है? क्या तुम कुछ आवाजें सुन रही हो क्या? उसने सवाल किया और मैंने कोई जवाब नहीं दिया। वो खामोशी से कान लगाए खड़ी रही और फिर उसने कहा, ओह हाँ, गालिबन किसी गाड़ी के इंजन की आवाज है। मैं फुर्ती से बाहर निकल आया। ये देखना चाहता था कि ये गाड़ी कहाँ से आ रही है और इस पर कौन सवार है। मुझे ये खौफ महसूस होने लगा था कि यकीनी तौर पर कोई खतरा यहाँ भी आ पहुँचा है। बदकिस्मती ये थी कि हम मुसल्ला नहीं थे और ऐसे हालात में मेरा खतरे में गिर जाना लाजमी बात थी। हम सामने के हिस्से में आ गए और फिर हमें आड़ में होना पड़ा क्योंकि हम सामने ही दो जीपों को रुकते देख चुके थे। वो ढलान के किनारे पर रुकी थी और उन दोनों जीपों में तकरीबन 6 अफराद सवार थे। वो सब के सब बेहतरीन हथियारों से मुसल्ला नजर आ रहे थे। उनके जिस्मों पर चुस्त लिबास थे और वो बेहद फुर्तीले महसूस हो रहे थे। फिर उन्होंने ढलान की समत चढ़ना शुरू कर दिया। वेल्सिया ने परेशान लहजे में कहा, अब क्या करना चाहिए? भागो, मैंने कहा, लेकिन हम भागकर कहाँ जाएंगे? ओह, अंदर चलो, हमें छुपना चाहिए। वेल्सिया खुद भी मेरी तरह बदहवास हो गई थी। चुनाचे वो बेतहाशा दौड़ पड़ी, लेकिन ऊपर आने वालों ने भी हमारे कदमों की चाप सुन ली थी। कई गोलियां चली। गो वो हम पर नहीं चलाई गई थी, लेकिन हवाई फायर किए गए थे और उसके बाद मैंने उनके कदमों की चाप से अंदाजा लगाया कि वो किले के चारों तरफ बिखर रहे थे। यकीनी तौर पर मुझे देख लिया गया था। खतरा, शदीद खतरा, और इस खतरे से निपटना अब मेरे लिए एक मुश्किल मरहला था क्योंकि मेरे पास हथियार नाम की कोई चीज नहीं थी। वेल्सिया भी बहुत ज्यादा दहशतज़दा हो गई थी। वो दौड़कर एक ऐसी जानिब बढ़ गई जहाँ एक जीना सा नजर आ रहा था और यह जीना गालिबन ऊपरी हिस्से की समझ जाता था, लेकिन मुझे वहां तक पहुंचने का मौका नहीं मिला क्योंकि कई गोलियां मेरे आसपास से गुजर गई थी। मैंने दूसरी समझ छलांग लगा दी और एक ऐसी जगह पहुंच गया जहां पत्थरों का एक ढेर पड़ा हुआ था। गोलियां पत्थरों के ढेर से टकराईं। मुझे उन लोगों ने पूरी तरह अपने घेरे में ले लिया था। मैं एक लम्हे तक सोचता रहा, फिर मैंने अपने अकब में निगाह दौड़ाई। वहाँ एक ऐसी जगह नजर आ रही थी जिसका कोई सही अंदाजा नहीं किया जा सकता था, लेकिन चूंकि मुझे यहाँ देख लिया गया था, वो लोग चंद ही लम्हात में ये समझ जाएंगे कि मेरे पास मुकाबला करने के लिए कोई चीज नहीं है। चुनाचे इस जगह छुपे रहना मेरे लिए इंतहाई खतरनाक हो सकता था। मैं उसी समय दौड़ा और कोई अंदाजा किए बगैर उस खला में उतर गया, लेकिन ये भी खुशबख्ती ही थी कि मैंने फौरन ही अपने आप को संभाल लिया। वो खला दरअसल पत्थर की एक सिल के अपनी जगह से हट जाने से पैदा हो गया था और वहाँ नीचे अच्छी खासी गहराई थी, लेकिन अब ऊपर उबरना भी खतरनाक हो सकता था। गहराई का अंदाजा लगाने के बाद मैंने दोनों हाथ पांव छोड़ दिए और नीचे गिरने लगा। बड़ी एहतियात से मैंने नीचे कदम जमाए थे। हालांकि 12-13 फुट नीचे कूदना आसान काम नहीं था। मेरे कूदते ही उस खला से गोलियां बरसने लगी और एक बार फिर मुझे दौड़ लगानी पड़ी। अब मैं उस किले की भूल भुलैयों में गुम हो गया था और मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं कहाँ जाऊं। वो लोग मेरे कदमों की चाप पर मेरे पीछे लगे हुए थे और गालिबन चंद आदमी उसी खला में से नीचे कूदे थे। मैं एक अजीब सी राहदारी में दौड़ता रहा। उसके बाद किले के अकबी हिस्से में निकल आया। यहाँ भी मुझे 2 आदमी नजर आए जो मेरे बिल्कुल करीब पहुंच गए थे। उन्होंने बैक वक्त मुझ पर छलांगे लगाई थी। गालिबन मुझे हलाक करने के बजाय वो जिंदा गिरफ्तार करने की कोशिशों में मसरूफ थे, लेकिन यहाँ वो धोखा खा गए।
میں نے جھکائی دے کر انہیں اپنے اوپر سے گزار دیا اور اب اس کے علاوہ کوئی چارہ کار نہ تھا کہ میں ان سے بہترین مقابلہ کروں۔ چنانچہ میں نے فوراً ہی اپنی جگہ سے گھوم کر ایک لات چلائی اور یہ لات اتنی شاندار تھی کہ اس شخص کا پورا چہرہ میری زد میں آ گیا۔ وہ اپنی جگہ سے اچھلا اور دیوار سے جا ٹکرایا، لیکن دوسرے آدمی نے عقب سے مجھے پکڑ لیا۔ میں نے فوراً ہی زمین پر بیٹھ کر اسے ایک بار پھر اپنے شانے پر لاد کر نیچے دے مارا اور اس کے ساتھ ہی پوری قوت سے میں نے اپنا پاؤں اس کے سینے پر دے مارا۔ اس کے حلق سے دل خراش چیخ نکلی۔ میں نے دوسرا پاؤں اس کے منہ پر جمایا اور پوری قوت سے اپنا پاؤں دبایا۔ پتہ نہیں اس کے چہرے پر کیا کیا ٹوٹ پھوٹ ہوئی تھی، لیکن وہ ایڑیاں رگڑنے لگا تھا، جبکہ دیوار سے ٹکرانے والا سنبھل کر کھڑا ہو رہا تھا اور اس نے اپنی سب مشین گن سیدھی کر لی تھی۔ لیکن اس سے پہلے کہ گولیوں کی باڑ مجھے چاٹ جاتی، میں نے زمین پر لوٹ لگائی اور دوسرے آدمی کی مشین گن سنبھال لی۔ اس کے ساتھ ہی میں نے پھر اپنی جگہ چھوڑی اور فوراً ہی اس شخص کا نشانہ لے کر مشین گن سے فائرنگ شروع کر دی۔ وہ شخص میری گولیوں کا شکار ہو گیا تھا، جبکہ نیچے گرا ہوا آدمی پہلے ہی ختم ہو چکا تھا۔ مجھے اندازہ تھا کہ باقی افراد نے اس جگہ ہونے والی کارروائی کی آواز سن لی ہوگی، چنانچہ میرے لیے یہ ضروری تھا کہ میں یہاں سے فرار ہو جاؤں۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا اور پھر ایک ڈھلان کی طرف متوجہ ہوا۔ یہ بھی ایک پتھریلی ڈھلان تھی جو آگے جا کر سیڑھیوں کی شکل میں تبدیل ہو گئی۔ میں ان سیڑھیوں پر اوپر چڑھتا چلا گیا اور ایک بار پھر اسی جگہ پہنچ گیا جہاں سے ابھی تھوڑی دیر پہلے نیچے گیا تھا۔ یہاں پھر مجھے ان لوگوں سے مقابلہ کرنا پڑا۔ دو آدمی سامنے ہی نظر آئے تھے اور میں نے ان پر سب مشین گن سے فائر کھول دیا۔ قلعے میں خوفناک آوازیں ابھر رہی تھی۔ گولیوں کی آوازیں اس طرح پورے قلعے میں گونج رہی تھی جیسے باقاعدہ دو فوجیں آپس میں الجھ پڑی ہوں۔ وہ لوگ بھی گولیاں چلا رہے تھے اور میرے اطراف میں پتھروں کی کرچیاں اڑ رہی تھیں، لیکن یہ جگہ مجھے محفوظ نہیں محسوس ہوئی۔ اگر عقب سے وہ لوگ آ جاتے تو یقینی طور پر بآسانی مجھے گھیر لیا جاتا، اس لیے ایک بار پھر میں نے لوٹ لگائی اور زمین پر لوٹتا ہوا دور نکل گیا۔ پھر کھڑے ہو کر سیدھا بھاگا۔ مجھے اندازہ ہی نہیں ہو پا رہا تھا کہ میں کس سمت جا رہا ہوں۔ کچھ دیر دوڑتے رہنے کے بعد میں ایک بار پھر سیدھا ہوا اور میں نے ان لوگوں کا نشانہ لینا شروع کیا جو سامنے نظر آ رہے تھے۔ دو آدمی اور میری گولیوں کا شکار ہو گئے اور اس کے بعد پھر وہی سلسلہ۔ اب وہ بڑے منظم طریقے سے اور احتیاط سے پوزیشن لے لے کر مجھ پر گولیاں چلا رہے تھے۔ بہت دیر تک میں ان کا مقابلہ کرتا رہا اور اچانک ہی مجھے احساس ہوا کہ سب مشین گن خالی ہو گئی ہے۔ میرے پاس مزید ایمونیشن نہیں تھا، اس لیے میں نے اسے پھینک دیا اور اس انتظار میں رہا کہ مجھے موقع ملے تو اس جگہ پہنچ جاؤں جہاں وہ مردہ افراد پڑے ہیں۔ ان کے ہتھیار یقیناً میرے کام آ سکتے تھے۔ میں نے اس جگہ کا تعین کیا اور ایک بار پھر اپنی جگہ چھوڑ دی۔ وہ لوگ مسلسل گولیاں برسا رہے تھے اور میرے اندر ایک کھلاڑی کی سی کیفیت پیدا ہو گئی تھی۔ میں بھول گیا تھا کہ صورتحال کیا ہے۔ میرے دشمنوں میں سے جن کی تعداد 12 کے قریب تھی، 4 میرا شکار ہو چکے تھے، 8 افراد باقی تھے، لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ کب اور کس وقت ان کی کوئی گولی مجھ تک پہنچنے میں کامیاب ہو جائے۔ میں نیچے اترا اور خواہ کسی آوارہ روح کی طرح بھٹکتا رہا۔ مجھے ایک مردہ جسم کی تلاش تھی۔ میں نے ان لوگوں کو جہاں جہاں تلاش کیا تھا وہ جگہ بھی اب علم میں نہیں آ رہی تھی، لیکن اب کچھ خاموشی سی طاری ہو گئی تھی۔ وہ لوگ غالباً مجھے دبے قدموں آگے بڑھ کر تلاش کر رہے تھے۔ اس کا اندازہ انہیں ہو چکا تھا کہ میرے پاس گولیوں کا ذخیرہ ختم ہو چکا ہے اور اب میں ان پر فائر نہیں کر سکوں گا، چنانچہ وہ مجھے زندہ ہی پکڑنے کی کوشش میں مصروف تھے یا پھر کسی ایسی جگہ مجھ پر حملہ کرنا چاہتے تھے جہاں سے انہیں اطمینان ہو کہ وہ مجھے مار لیں گے۔ 2 منٹ، 3 منٹ، 4 منٹ اور 5 منٹ گزر گئے، لیکن نہ مجھے اپنے اطراف میں کوئی آواز سنائی دی اور نہ کوئی گولی چلی۔ لیکن یہ تو میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ لوگ یہاں سے روانہ ہو گئے ہیں۔ البتہ اچانک ہی مجھے اچھلنا پڑا کیونکہ میں نے لینڈ روور کی مشین سٹارٹ ہونے کی آواز سنی تھی اور اس کے ساتھ ہی کچھ انسانی آوازیں۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہوا ہے، لیکن پھر اچانک ہی مجھے سامنے کا سرا نظر آیا جہاں ایک بڑا روشن دان بنا ہوا تھا۔ میں دوڑتا ہوا اس کے پاس پہنچ گیا اور روشن دان سے باہر جھانکنے لگا، لیکن اس اطراف کچھ نظر نہیں آیا تھا۔ تب میں واپس پلٹا اور قلعے کے دوسرے حصے سے ہوتا ہوا کسی قدر بلندی پر پہنچ گیا اور یہاں سے میں نے وہ عجیب و غریب منظر دیکھا جو میرے لیے پریشان کن بھی تھا اور ایک طرح سے اطمینان بخش بھی۔ لینڈ روور ڈھلان پر نیچے جا رہی تھی اور وہ لوگ اس کے پیچھے دوڑ رہے تھے، غالباً بدحواس ہو گئے تھے اور ڈھلان پر اپنا توازن نہیں سنبھال پائے تھے، جس کی وجہ سے وہ دوڑتی ہوئی لینڈ روور پر فائر نہیں کر پا رہے تھے، ورنہ اگر کوشش کرتے تو اسے راستے ہی میں مار لیتے۔ لینڈ روور یقینی طور پر ویلسیا نے نیچے اتار دی تھی اور اسی جگہ سے وہ نیچے اتر رہی تھی جہاں ہم نے اسے کھڑا کیا تھا۔ گویا ویلسیا بھاگ نکلی تھی۔ اس کی 2 وجوہات ہو سکتی تھی، یا تو وہ میری طرف سے ان کی توجہ ہٹانا چاہتی تھی یا پھر خوفزدہ ہو کر یہاں سے نکل جانے ہی کے چکر میں تھی۔ اگر پہلی بات درست تھی تو میں اسے ایک پوری سار لڑکی کہہ سکتا تھا جس نے میری زندگی بچانے کے لیے اپنی زندگی خطرے میں ڈال دی۔
اور اگر دوسری بات تھی تو پھر میرے لیے انتہائی پریشان کن، کیونکہ اگر لینڈ روور یہاں سے نکل جاتی تو میری واپسی کا کیا ذریعہ ہوتا۔ وہ لوگ کسی نہ کسی طرح ڈلان تک پہنچ گئے۔ لینڈ روور اس دوران کافی دور نکل گئی تھی۔ ڈلان کے اختتام تک پہنچ کر انہوں نے اپنی گاڑیاں سنبھال لی اور دونوں ہی گاڑیاں سٹارٹ ہو کر آگے بڑھ گئیں۔ میں نے ان پر 8 افراد کو سوار ہوتے ہوئے دیکھا۔ 4 آدمی تو ہلاک ہو چکے تھے۔ غالباً ان لوگوں نے یہی اندازہ لگایا تھا کہ میں ہی ہوں جو نکل بھاگا ہوں، لیکن ویلسیا میں ادھر دیکھتا رہا۔ دونوں جیپیں اور لینڈ روور تھوڑی دیر کے بعد میری نگاہوں سے اوجھل ہو گئی تھی۔ یہ یقین تو مجھے ہو چکا تھا کہ اب یہاں 5 لاشوں کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ 4 لاشیں آنے والوں کی اور ایک مسٹر مارٹن ہوپ کی، جو مجھے یہاں بلا کر مجھ سے پہلے کہیں اور جا چکے تھے۔ چنانچہ اب اندر سے کوئی خطرہ نہیں تھا، صرف یہ احساس تھا کہ ویلسیا کس حد تک کامیاب ہوتی ہے، حالانکہ یہ بھی مشکل ہی نظر آ رہا تھا۔ اب تو گاڑیوں کی آواز بھی کانوں سے اوجھل ہو چکی تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے میں وہیں بیٹھا یہ انتظار کرتا رہا کہ یا تو جیپیں واپس آتی ہیں یا ویلسیا کے لینڈ روور، لیکن باقی وقت بھی گزرتا چلا گیا اور کوئی بھی واپس نہیں آیا۔ میری پریشانیاں عروج کو پہنچ رہی تھی۔ اب شام جھکنے لگی تھی اور سورج ڈھل رہا تھا۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ ویلسیا یا تو ان کے ہاتھ لگ گئی یا پھر نکل جانے میں کامیاب ہو گئی، مگر اسے واپس آنا چاہیے۔ کم از کم وہ میرے بارے میں وہاں جا کر اطلاع تو دے سکتی ہے۔ چنانچہ اب اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کیا جا سکتا تھا کہ یہیں انہی کھنڈرات میں انتظار کروں۔ پھر ان لوگوں کا خیال آیا جو میرے ہاتھوں ہلاک ہو چکے تھے اور میں ان کی تلاش میں نکل پڑا۔ وہ 2 آدمی تو میرے علم میں تھے جنہیں میں نے اپنے ہاتھوں سے ہلاک کیا تھا، باقی 2 گولیوں کا شکار ہوئے تھے۔ ان دونوں کے قریب پہنچ کر میں نے ان کا جائزہ لینا شروع کر دیا۔ کوئی اندازہ نہیں ہو پایا تھا، نہ ہی ان کے لباس کی تلاشی میں کوئی ایسی چیز دستیاب ہوئی تھی جو میرے لیے کارآمد ہوتی۔ البتہ فالتو گولیاں اور سب مشین گنیں اب کافی جمع ہو گئی تھی۔ میں نے انہیں احتیاط سے ایک جگہ جمع کر لیا تاکہ اگر کوئی مشکل پیش آئے تو میں اسے استعمال کر سکوں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہی میں نے کسی ایسی جگہ کی تلاش بھی شروع کر دی جو بلند ہو اور جہاں میں اپنی مورچہ بندی کر سکوں۔ قلعے میں ایسی کسی جگہ کی کمی نہ تھی۔ میں نے ایک ایسی جگہ منتخب کر لی، بہت عمدہ اور چھوٹی سی جگہ تھی جہاں میرے سر پر چھت بھی تھی اور دور دور تک نظارہ کرنے کے لیے انتظامات بھی۔ کافی وقت یہاں گزارا۔ رات ہونے لگی تھی۔ اب میرا غصہ عروج پر تھا۔ اب مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ ویلسیا اپنی جان بچانے کے لیے لینڈ روور لے کر بھاگ گئی تھی۔ راستے میں اس پر کیا بھی تھی یہ مجھے نہیں معلوم تھا۔ جہنم میں جائے کسی کے بارے میں بہت زیادہ سوچنا بھی بے معنی ہی ہوتا ہے۔ رات کو نیچے اترا اور ٹٹولتا ہوا اس جگہ تک پہنچا جہاں مسٹر مارٹن ہوپ کا قیام تھا۔ بسکٹوں کا ایک ڈبہ اور دن کی تیار کی ہوئی کافی اس وقت کی خوراک ثابت ہوئی، اور میں کھانے پینے کے بعد واپس اسی جگہ پہنچ گیا جہاں میں نے قیام کیا تھا۔ یہ جگہ میرے خیال میں ان کھنڈرات میں بہترین تھی کیونکہ یہاں محفوظ رہا جا سکتا تھا، اور اگر رات کی تاریکی میں کوئی کھنڈر میں داخل ہونے کی کوشش بھی کرے تو یقینی طور پر مجھے تلاش کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ وہیں سکڑ کر لیٹ گیا۔ سب کچھ جہنم میں جھونک دیا تھا۔ رات گئے تک اس بات کو سوچتا رہا کہ اب یہاں سے شہر تک پہنچنے کا کیا بندوبست ہو سکتا ہے۔ اگر اس کچے راستے کو عبور کر کے میں سڑک پر پہنچنے کی کوشش بھی کرتا تو یہ ایک مضحکہ خیز خیال محسوس ہوتا تھا، کیونکہ جتنا فاصلہ مجھے کچے راستے پر طے کرنا پڑا تھا اس کا اندازہ میرے سوا اور کس کو ہو سکتا تھا۔ لیکن آخر یہ فورٹ لائن ہے کیا چیز؟ اس کے آس پاس کیا ہے؟ مسٹر مارٹن ہوپ کو کس نے قتل کیا ہے؟ وہ لوگ کون تھے جو یہاں کھنڈرات میں آئے تھے اور پھر فرار ہو گئے تھے؟ کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ نہ جانے کس وقت نیند آنکھوں میں آ بسی اور میں گہری نیند سو گیا۔ اس وقت غالباً صبح ہونے میں کچھ ہی دیر باقی تھی جب آنکھ کھل گئی، اور یہ آنکھ گولیاں چلنے کی آوازوں سے کھلی تھی۔ زبردست فائرنگ ہو رہی تھی، لیکن آواز کہیں دور سے آ رہی تھی۔ ابتدا میں تو سویا ہوا ذہن صورتحال کو سمجھنے ہی نہ پایا، لیکن جب اندازہ ہوا تو میں نے فوراً اپنے قریب رکھی سب مشین گن اٹھا لی اور دور دور تک نگاہیں دوڑانے لگا۔ میں نے کافی فاصلے پر مغربی حصے میں چنگاریاں اڑتی ہوئی دیکھی۔ چنگاریوں کا یہ سفر یقیناً گولیوں کا سفر تھا، اور دہکتے ہوئے انگارے ایک دوسرے کی جانب لپک رہے تھے۔ غالباً کسی میں جھگڑا ہو گیا تھا، اور اس وقت میں اس جھگڑے میں قطعی طور پر مداخلت نہیں کر سکتا تھا۔ ہو سکتا ہے ویلسیا انہی اطراف میں موجود ہو۔ میں نے اس جگہ کو البتہ نگاہوں میں رکھ لیا۔ روشنی آہستہ آہستہ پھوٹنے لگی۔ فائرنگ تھوڑی دیر کے بعد بند ہو گئی اور پھر کوئی آواز نہیں سنائی دی۔ میں اب اس کے بعد سونے کی تو کوشش کر ہی نہیں سکتا تھا، چنانچہ خاموش بیٹھا ہوا ادھر نگاہیں جمائے رہا۔ بعد میں کوئی تحریک محسوس نہیں ہوئی تھی۔ پھر رفتہ رفتہ ماحول نمایاں ہونے لگا اور دن پوری طرح نکل آیا۔ میں گہری سانس لے کر اپنی جگہ سے اٹھا، سب مشین گن سنبھالی، فالتو گولیاں جیبوں میں ٹھونسی اور پوری طرح مسلح ہو کر وہاں سے باہر نکل آیا۔
खंडरात में अब ताफून फैलना शुरू हो गया था। ये ताफून पहले मार्टिन हूप की लाश से उठ रहा था और अब थोड़ा सा वक्त मजीद गुजर गया तो फिर वो चारों लाशें भी सड़ने लगेंगी। लेकिन अब मुझे किसी शय से दिलचस्पी नहीं थी। अलबत्ता मैं उन्हीं मगरबी ढलानों की जानिब उतरा था जहाँ मैंने सुबह होने से पहले हंगामा होता हुआ देखा था। उस जगह पहुंचकर सूरत हाल का जायजा लेना चाहता था। चुनाचे मैं खामोशी से आगे बढ़ता रहा और इस तरह काफी दूर निकल आया। अब कोई सही फैसला करना तो मुश्किल काम था। हाँ, अगर इस हंगामा खेजी में कोई गाड़ी वगैरह हाथ लग जाए तो कुछ जान पड़ जाए, इस तरह यहाँ से निकलने की उम्मीद हो सकती है। वरना अगर पैदल सफर करने का इरादा किया तो अहमक के अलावा और कुछ न कहलाऊंगा। मेरा अंदाजा गलत नहीं था। तकरीबन 2.5 फरलांग का फासला तय करने के बाद मैं उस जगह पहुंच गया जहाँ एक झील सी नजर आ रही थी। पानी चमकता हुआ साफ दिखाई दे रहा था। सूरज भी बुलंद हो गया था और मैं झील के किनारे आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा था। परिंदों का शोर बहुत ज्यादा बुलंद हो रहा था लेकिन अतराफ में कोई नजर नहीं आया था। वहाँ थोड़े ही फासले पर मुझे एक गाड़ी नजर आई। ये भी एक जीप थी, बहुत उम्दा और शानदार किस्म की जीप, और मेरी खुशी से बाँछें खिल गई। इसी के चक्कर में तो यहाँ आया था। सब मशीन गन मेरे हाथ में थी और किसी भी लम्हा मैं किसी भी खतरे से निपटने के लिए तैयार था। आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ मैं जीप के करीब पहुंच गया और मुतजस्सिस निगाहों से इधर उधर देखने लगा। जीप की चाबी का मसला था, ये चाबी पता नहीं कहाँ होगी। एक लम्हे के लिए मेरे दिल में अजीब ख्यालात आने लगे। अगर चाबी ना मिली तो क्या होगा, मैं उसे कहाँ तलाश करता फिरूंगा। वैसे रात को जो फायरिंग हुई थी उसके कुछ नताइज तो सामने होने चाहिए थे और उन नताइज को हासिल करने के लिए मुझे थोड़ा सा फासला तय करना होगा। चुनाचे समत का तायुन करके आगे बढ़ने लगा। उधर कुछ नहीं मिला था। तकरीबन 200 गज के दायरे में मैंने चक्कर लगाने शुरू कर दिए और मुझे मायूसी का सामना करना पड़ा। कोई इंसानी लाश यहाँ मौजूद नहीं थी। अलबत्ता एक जगह कच्चे रास्ते पर टायरों के निशानात नजर आ रहे थे। ये टायरों के निशानात बगौर देखने से अंदाजा हुआ कि एक गाड़ी नहीं बल्कि कई गाड़ियाँ थी। ये जीप उन जीपों में से भी नहीं थी जिन्हें मैंने खंडरात की समत आते हुए देखा था। कुछ और ही चक्कर था। इसका मकसद है कि वेल्सिया इस तरफ नहीं आई। हालांकि एक लम्हे के लिए मेरे दिल में यह ख्याल भी गुजरा था, हो सकता है वेल्सिया इन्हीं अतराफ में उन्हें चक्कर देती फिर रही हो। फर्ज किया जाए अगर वेल्सिया लैंड रोवर लेकर निकल भी गई है तो वो जीपें होनी चाहिए जो मैंने खंडरात के आसपास देखी थी। लेकिन ये बात मैं दावे से कह सकता था कि ये जीप उन जीपों में से नहीं थी। आखिर जीप वाले कहाँ जा मरे और इसे छोड़कर क्यों भाग गए? अगर दूसरी गाड़ियों में भी वो लोग चले गए हैं तो गाड़ियाँ किधर गई हैं? एक बार फिर बेबसी और मायूसी का हमला हो रहा था। दरख्तों के एक झुंड के पास खड़ा हुआ था। दफातन ही मुझे दरख्तों के झुंड में सरसराहट महसूस हुई और मैंने पलट कर देखा तो एक पिस्तौल की नाल को अपनी जानिब उठे हुए पाया। वो नाल जिस हाथ में थी वो झाड़ियों से ऊपर उभरा हुआ था और एक लम्हे में यह अंदाजा लगाया जा सकता था कि वो नर्मो नाजुक जिस्म से मुंसलिक है। तभी एक गुराई हुई सी आवाज सुनाई दी, खबरदार, अगर तुम मुझ पर फायरिंग करोगे तो मैं भी तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, दोनों ही मारे जाएंगे, इसलिए बेहतर है कोई समझौता कर लो। नस्वानी आवाज थी और अजनबी भी। मैंने सब मशीन गन नीचे झुका दी और फिर बोला, बाहर निकल आओ, मैं तुम्हें हलाक नहीं करना चाहता। उस नस्वानी आवाज को सुनकर मैंने ये अंदाजा लगा लिया था कि वो कम से कम वेल्सिया की नहीं है। फिर ये कौन हो सकता है? उसने फिर कहा, सब मशीन गन एक तरफ डाल दो वरना नुकसान उठाओगे। मैं इंतजार नहीं कर सकती। मैंने एक लम्हे के लिए सोचा और फिर सब मशीन गन एक सम डाल दी। कम से कम वो सामने तो आए, उसके बाद जो होगा देखा जाएगा। सब मशीन गन एक तरफ फेंक देने के बाद उसे कुछ इत्मीनान सा हुआ। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसने अपने जिस्म को झाड़ियों की आड़ से उबारा और इसके बाद जो कोई मेरे सामने आया उसे देखकर मेरे जहन को हजारों ख्यालात उभर आए थे। वो एक नौजवान लड़की थी। पतलून और जैकेट में मलबूस, उसके बाल खुले हुए थे और लिबास पर जगह जगह मिट्टी लगी हुई थी। पेट के पास से लिबास खून से सुर्ख हो रहा था, लेकिन लड़की के अंदाज से बेपरवाही का इजहार हो रहा था, जैसे वो अपने जिस्म पर लगे हुए जख्मों को बिल्कुल महसूस ना करती हो। या फिर ये भी हो सकता है कि ये खून उसका अपना ना हो बल्कि रात के हंगामों का नतीजा हो। पिस्तौल उसने अब भी सीधा किया हुआ था। मैंने सर्द लहजे में कहा, तुम अहमक भी हो और बदतमीज भी। क्या सब मशीन गन इस काबिल नहीं थी कि मैं उसकी गोलियां तुम्हारे जिस्म पर खाली कर देता? मैंने तुमसे ताउन किया है और तुम मुझ पर मुसलसल पिस्तौल ताने हुए हो। वो करख्त निगाहों से मुझे देखने लगी। वैसे मैंने भी उसका भरपूर जायजा ले लिया था और दिल ही दिल में हंस रहा था कि वेल्सिया का नेमुल बदल किस तरह मिल गया है। गालिबन इसने मेरे अल्फाज पर गौर किया। चंद लम्हात कशमकश का शिकार रही और उसके बाद पिस्तौल नीचे कर लिया। फिर उठने की कोशिश करने लगी और खड़ी हो गई। तुम्हारा कहना दुरुस्त ही मालूम होता है। इसका मतलब है तुम मेरे दुश्मनों में से नहीं हो। मैं खामोशी से उसे देखता रहा। फिर मैंने उससे कहा, क्या तुम ज्यादा जख्मी हो? नहीं, कोई ऐसी खास बात नहीं, अलबत्ता भूखी हूँ, सख्त भूखी हूँ, उसने कहा और मैं उसे गहरी निगाहों से देखने लगा।
پھر میں نے کہا وہ جیپ تمہاری ہے؟ ہاں، کچھ کھانا چاہتی ہو؟ کیا یہ ممکن ہے؟ اس نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے کہا ہاں، لیکن اس کے لیے تمہیں ان کھنڈرات تک کا سفر کرنا پڑے گا۔ میں نے انگلی سے فورٹ لائن کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا اور وہ پھر مجھے دیکھنے لگی جیسے میرے ذہن کی گہرائیوں میں اترنا چاہتی ہو۔ میں نے آہستہ سے کہا لڑکی، میں فورٹ لائن ہی میں موجود تھا۔ وہاں سے میں نے صبح ہونے سے پہلے اس طرف گولیاں چلتے ہوئے دیکھی۔ اس وقت تو میں اس جانب آنے کی ہمت نہیں کر سکا، لیکن اب صورتحال معلوم کرنے آیا تھا۔ میں نہیں جانتا کہ تم کون ہو۔ ہاں، اگر میں تمہاری کچھ مدد کر سکا تو مجھے خوشی ہوگی۔ لڑکی نے 2 قدم آگے بڑھاتے ہوئے کہا اگر تم اس وقت مجھے صرف کھانے کے لیے کچھ مہیا کر سکو تو میں تمہاری احسان مند ہوں گی۔